ناظرین السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہو شاہین ٹی وی نیوز، آپ کو شاہین ٹی وی نیوز میں خوش آمدید۔ رپورٹ اشوک کمار۔ ضلع سجاول پولیس کا گٹکا فروشوں کے خلاف کاروائیوں کا سلسلہ جاری۔ ایس ایچ او چوھڑ جمالی کی مخفی اطلاع پر دبنگ کاروائی۔ گٹکا مٹیریل فروش، ڈیلر بڑے تعداد میں گٹکا مٹیریل اور گٹکا سمیت گرفتار۔